अस्सलाम वालेकुम। आई होप आप सब ठीक होंगे। रमज़ान मुबारक एंड आई होप आपके रोज़े रमज़ान अच्छे जा रहे होंगे। आज एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ पे बात करते हैं कि रमज़ान या रोज़े का हमारी ज़िंदगी पर क्या असर होता है, क्या होना चाहिए और इसका क्या स्पिरिचुअल मीनिंग है, और कैसे इसके स्पिरिचुअल मीनिंग को समझ के हमने अपनी रियल लाइफ में कैसे इम्प्लीमेंट करना है। इस सारी डिटेल में जाने से पहले मैं दो तीन चीज़ें आपको दो तीन पॉइंट्स आपको देना चाहूँगी, जिन पॉइंट्स पे एक्चुअली फोकस करते हुए हम इस अंडरस्टैंडिंग को लेंगे, इसको समझेंगे और इस पे गौर फिक्र करेंगे। पहली चीज़ तो ये है कि इस्लाम जो है उसने इसके अंदर, अगर आप कुरान को पढ़ते हैं, अंडरस्टैंड करते हैं, तो कुरान के अंदर मोमिन को कॉल किया गया है, मोमिन से बात की गई है बराह रास्त। फिर अगर आप इसके अंदर गौर व फिक्र करेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि हमें जहाद का हुक्म दिया गया है, और जहाद जो है वो नफ्स का जहाद भी है। सिर्फ मैदान जंग का जहाद नहीं है, ये नफ्स का जहाद भी है। एक तो मोमिन को जिक्र किया गया है, जहाद का जिक्र किया गया है, इट्स मीन कि हमें तज़किया नफ्स का हुक्म दिया गया है। अब इन चीज़ों को, और तीसरी चीज़ वो ये है कि हमें कुरान को भी समझना है, और कुरान जो है उसका जो डीप मीनिंग होता है, जो उसकी डीप अंडरस्टैंडिंग होती है, वो प्योर सोल्स के लिए ही होती है। और एक्चुअली कुरान जो है वो मोमिन को कॉल करता है, वो मोमिन को एड्रेस करता है। तो मोमिन कौन क्या है, मोमिन बनने का क्या प्रोसेस है, और कुरान अगर मोमिन को ही एड्रेस करता है तो फिर हमें मोमिन बन के उस रियल कुरान को कैसे समझना है। बिकॉज यहाँ पर एक और चीज़ बताती चलूँ कि कुरान की जो रियल अंडरस्टैंडिंग और रियल मीनिंग है वो हर इंसान को उसकी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक, उसके लेवल के मुताबिक उसको समझ में आता है अगर वो कोशिश करता है। अब हम स्पिरिचुअल मीनिंग समझते हैं कि रमज़ान का स्पिरिचुअल मीनिंग क्या है। तो सॉरी, रोज़ा रखने का या फास्टिंग का, एक्चुअली ये कुरान के मुताबिक श्याम वर्ड है, जिसका मतलब है रुक जाना। खाने पीने, जिस्मानी ताल्लुकात और बहुत से बुरे कामों से आप असल में रोज़े के दौरान बहुत सी जायज़ कामों से भी रुकते हैं। अगर आप गौर करें तो आप ये चीज़ देखेंगे कि इन सब चीज़ों का ताल्लुक बराह रास्त आपके नफ्स से है। यानी आपको आपको ये अपने नफ्स को कंट्रोल करना है, और अपने नफ्स को कंट्रोल करते हैं आप अल्लाह के बनाए हुए कानून पे चल के, जिसमें बहुत सी जायज़ चीज़ों का पर भी आपको पाबंदी है। और अल्लाह के बनाए हुए कानून पर चल के बहुत सी जायज़ चीज़ों से रुकते हुए, अपने नफ्स को कंट्रोल करते हुए आप अपनी सेल्फ डेवलपमेंट के प्रोसेस में आते हैं। जब आप रोज़ा रखते हैं तो इट्स ऑल अबाउट दी प्रोसेस ऑफ योर सेल्फ डेवलपमेंट, के पूरे रमज़ान के महीने में आप बहुत सी बुरी चीज़ों से खुद को रोकते हैं, अपने नफ्स को रोकते हैं, बहुत सी जायज़ चीज़ों से अपने नफ्स को रोकते हैं। और इस महीने के बाद आपको एक फ़ील होता है अपने अंदर, एक चेंज, एक प्योरिटी आपको फ़ील होती है। तो ये एक प्रैक्टिस है। अब इसके स्पिरिचुअली और लॉन्ग टर्म जो मीनिंग है, जो एक्चुअली आपको समझने हैं, कि कुरान के अंदर कोई भी वाक़या, कोई भी चीज़ या कोई भी इस्लामिक जो प्रीचिंग है, वो इसलिए सिर्फ नहीं है कि वो स्पेसिफिक पीरियड के लिए हमने उसको अडॉप्ट करना है और फिर हमने उसको छोड़ देना है। वो सब कुछ सिंबॉलिकली आपको समझाने के लिए है, अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करने के लिए। जैसे ही हम रमज़ान के रोज़े रखते हैं तो हम लोग मोमिन बनने की प्रैक्टिस में आते हैं, स्पिरिचुअली, प्रैक्टिकली। जब हम अपने नफ्स को कंट्रोल करते हैं, हम अपनी अपनी बहुत सी जायज़ ख्वाहिशात को भी कंट्रोल करने की प्रैक्टिस करते हैं। इसलिए हम अपने नफ्स को कंट्रोल करने की प्रैक्टिस करते हैं, हम अपने नफ्स का जहाद करते हैं। तो ये एक ट्रेनिंग पीरियड है मोमिन बनने का। और इस पीरियड से गुजरते हुए जब हम प्योरिटी के रास्ते पर चलते हैं, पर्सनल डेवलपमेंट में इम्प्रूव करते हैं, ग्रोथ में आते हैं, हमारी जो एक अंदर है वो प्योर फॉर्म में, हमारे प्योर फॉर्म में आता है, तो वो हम लोग मोमिन बनते चले जाते हैं, मोमिन की तरफ बढ़ते चले जाते हैं। और यही एक मोमिन की ट्रेनिंग है कि तज़किया नफ्स के प्रोसेस से गुजर कर वो अपनी रियल और अपनी प्योरिटी की तरफ जाता है। तो रोज़ा रखना इट्स ऑल अबाउट कि आप अपने नफ्स को कंट्रोल करेंगे। अपने नफ्स को कंट्रोल करते हुए आपने आपने अपने अपनी प्योरिटी की तरफ बढ़ना है। उस प्योरिटी की तरफ बढ़ना है जिस प्योरिटी के अंदर आप आके
قرآن کو سمجھ سکیں، محسوس کر سکیں، اس کی ریئل میننگ کے ساتھ اس کو انڈرسٹینڈ کر سکیں، بیکاز قرآن ہمیشہ مومن کو ایڈریس کرتا ہے، اور آپ نے اس لیول پہ خود کو لے کر آنا ہے کہ آپ قرآن کی انڈرسٹینڈنگ کو اپنے اندر اتار سکیں۔ اب پہلی چیز تو ہم نے انڈرسٹینڈ کی کہ تزکیہ نفس اور مومن کا کیا تعلق ہے۔ تزکیہ نفس کے پروسیس سے گزرتے ہوئے مومن بنتا ہے، اور مومن کو ہی قرآن ایڈریس کرتا ہے۔ اب یہاں پر ایک اور امپورٹنٹ چیز سمجھنے والی ہے کہ مومن وہ ہے جو تزکیہ نفس کے پروسیس سے گزرتے ہوئے اللہ کے قانون کو فالو کرتے ہوئے حدود کا خیال رکھتے ہوئے زندگی گزارتا ہے۔ اب یہاں میں کچھ چیزیں بتاتی چلوں کہ اللہ کے کچھ قانون فکسڈ ہیں۔ قانون کا مطلب ہی یہی ہے کہ وہ پری ڈیفائنڈ ہوتے ہیں، فکس ہوتے ہیں، ہم انہیں اپنی مرضی کے مطابق چینج نہیں کر سکتے۔ اٹ مینس کہ اللہ کا سسٹم ایک قانون پہ چل رہا ہے، ہمیں ان لاز آف نیچر یا لاز آف اللہ کو سمجھنا ہے، انڈرسٹینڈ کرنا ہے۔ وہ لاز جو فکس ہیں وہ ہم چینج نہیں کر سکتے، ہمیں انہیں فالو کرنا ہے، اور پھر اللہ نے جو لمیٹیشنز بتا دی ہیں ہمیں ان لمیٹیشنز پہ چلتے ہوئے اپنی زندگی گزارنی ہے۔ سو مومن وہ ہے جو تزکیہ نفس کرتا ہے، اللہ کے بنائے ہوئے قانون پہ چلتے ہوئے، اپنی حدود کے اندر رہتے ہوئے اپنی زندگی گزارتا ہے، اپنی پرسنل ڈیولپمنٹ پہ کام کرتا ہے اور پیورٹی میں آتا ہے۔ اب اس سارے پروسیس سے گزرتے ہوئے جب وہ اس پیورٹی کے لیول پہ آتا ہے تو تب ہی اس کے اوپر قرآن کی اصل کھلتی ہے۔ اب یہاں پر جو تھرڈ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ قرآن کی ہر جگہ یہ مینشن بھی ہے، قرآن جو ہے وہ رمضان کے مہینے میں نازل ہوا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب جیسے اس کو آپ سمبولیکلی اور اسپریچولی جب انڈرسٹینڈ کریں گے تو آپ کو یہ چیز سمجھ میں آنی چاہیے کہ یہ صرف ایک مہینہ نہیں ہے، اٹس آل اباؤٹ دا پریکٹس ٹو امپلیمنٹ آن یور لائف۔ آپ کو اپنی ہول لائف پہ امپلیمنٹ کرنا ہے۔ تو رمضان کے مہینے میں یہ صرف سمبولیکلی آپ کو ایک انڈرسٹینڈنگ دی گئی ہے، ایک آپ کو ایک پریکٹس دی گئی ہے ایک مومن بننے کی، اور ریئل اس میں یہ ہے کہ جب آپ اپنی پوری لائف کے اندر ان سب چیزوں کو امپلیمنٹ کرتے ہیں، تزکیہ نفس کے پروسیس سے گزرتے ہوئے ایک مومن کے لیول پر آتے ہیں، تو پھر ہی آپ کے اوپر قرآن اترتا ہے اپنی اصل کے ساتھ۔ سیم اسی طرح جس طرح رمضان کے مہینے میں آپ ساری چیزوں کو فالو کرتے ہیں اور رمضان کے مہینے میں ہی قرآن نازل ہوا، دیٹس وائی اس کی جو پریکٹیکل امپلیمنٹیشن ہے وہ یہی ہے کہ جب ہم رولز کو اور لاز کو فالو کرتے ہیں، مومن کے لیول پر آتے ہیں، تب قرآن پاک ہم پر اپنی اصل کے ساتھ کھلتا ہے، تب ہم پر ہمارا قرآن نازل ہوتا ہے، آیتیں نازل ہوتی ہیں، اور آیت وہ چیز اور پھر ہی ہم ان پر بیٹر طریقے سے انڈرسٹینڈنگ کر سکتے ہیں، ان پہ غور و فکر کر سکتے ہیں، اور پھر ہی اس کی ڈیپ میننگ اور اسپریچل میننگ ہم پر کھلتے ہیں۔ So that's why it is really very important to implement that all learnings in your life۔ رمضان صرف ایک مہینہ نہیں ہے، روزے صرف ایک مہینے نہیں ہوتے، اس کا مطلب یہ ہے، اس کا اسپریچل میننگ یہی ہے کہ یہ صرف پریکٹس ہے، اٹس جسٹ اے سمبولک وے ٹو گائیڈ یو کہ ایک مومن کے لیول پر پہنچنے کے لیے آپ کو پریکٹیکلی کیا چیزیں اڈاپٹ کرنی ہے، کیا پریکٹیکل پروسیس ہے ایک مومن کے لیول پہ پہنچنے کے لیے، اور پھر جب آپ اس پیورٹی پہ آتے ہیں پھر ہی آپ پر قرآن اور آیات آپ کے لیول کے مطابق اوپن ہوتی ہیں، کھلتی ہیں، آپ کے اندر بیٹھتی ہیں، اور پھر ہی آپ کو وہ چیزیں سمجھ آتی ہیں جن پہ آپ غور و فکر کر کے اپنی زندگی کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ دیٹ از دا ریئل وے، دیٹ از دا ریئل اینڈ اسپریچل میننگ آف رمضان اینڈ فاسٹنگ۔ وی ہیو ٹو انڈرسٹینڈ کہ یہ سارا پروسیس صرف ایک مہینے کا نہیں ہے۔ اپنے آپ کو ان چیزوں کو پر اس طریقے سے تیار کریں کہ یہ سب لرننگ ہے، یہ سب پروسیس ہے، یہ آپ کی لائف ہے، اس کو اپنی لائف پہ آپ نے لانگ ٹرم امپلیمنٹ کرنا ہے، اس پہ اس طریقے سے امپلیمنٹ کرنا ہے کہ یہاں اس سارے پروسیس سے لرننگ لے کے آل دا ٹائم آپ کو یہ اپنی لائف پہ امپلیمنٹ کرنا ہے۔ دیٹ از دا بیسک لرننگ آف رمضان۔ سو یہ سب چیزیں ہیں، یہ سب چیزوں پہ عمل کر کے ہی ہم اپنی اسپریچل اور اپنی لائف کو بہتر بنا سکتے ہیں، اینڈ اٹ از ریئلی ویری امپورٹنٹ ٹو اچیو دا لیول آف مومنٹ ٹو گیٹ دا رائٹ میننگ آف اور ٹو انڈرسٹینڈ دا ہڈن میننگ آف قرآن۔ سو فوکس آن ایٹ۔ یہ جو روزہ رکھنا ہے اور یہ جو رمضان ہے، یہ صرف ایک مہینے کی بات نہیں ہے، اٹس جسٹ یور پریکٹس، آپ کی ٹریننگ ہے مومن بننے کی، اور اس ٹریننگ کے بعد ہی آپ پیورٹی میں آتے ہیں،
اور اس چیز کو آپ نے اپنی لائف پہ امپلیمنٹ کرنا ہے آل دا ٹائم. ہر وقت میں آپ کو ان چیزوں کو اپنی لائف پہ امپلیمنٹ کرنا ہے. یہ اس کا اسپریچول میننگ ہے. تبھی آپ اپنی لائف کی پرسنل ڈیولپمنٹ کے تھرو بیٹرمنٹ کی طرف آتے ہیں. اینڈ دیٹ از دا بیسک لائف جس کی طرف ہمیں قرآن لے کر جانا چاہتا ہے. اور ہمیں رمضان جو ہمیں ٹیچنگ دیتا ہے وہ یہی ہے.